السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں؟ جی میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ 11 جولائی کی ویڈیو ہے اور ڈیرہ ہے فیصل بھائی کا، بٹا ڈیری فارم ہارون آباد سٹی سے، مناسب ریٹ، بہترین کوالٹی، کارگو کی گارنٹی، کارگو فری، پیسوں کی گارنٹی ہے، پیسہ نہیں مرے گا۔ پیچھے رہ جاتا ہے جانور کا قد کاٹ، جو آپ نے جانور خریدنا ہے اس کا قد کاٹ ویڈیو کال پہ دیکھ لیں۔ اگر گائے ڈلیور کر چکی ہے تو 2-3 چوائیاں جو ہیں وہ بھی لازمی چیک کر لیں ویڈیو کال کے اندر۔ گائے آپ دیکھ رہے ہیں سائیوال کراس گائے ہے، نیچے اس کے بچھڑا ہے، غالباً سیکنڈ ٹائمر ہے، گائے کا حوانہ اچھا ہے، 7 کلو کی چوائی ہے ایک ٹائم کی اور 7 کلو کی چوائی ہے دوسرے ٹائم کی، یعنی کہ 14 لیٹر چوائی آپ کو 2 ٹائم کی ملے گی۔ فیصل بھائی کے ڈیرے پہ کھڑی ہے، جا کے چیک کر کے چوائیاں کریں، 10 چوائیاں کریں، ٹینشن کوئی نہیں ہے۔ آن لائن اگر خریدنی ہے آن لائن بھی 10 چوائیاں کریں، ٹینشن نہیں ہے۔ فیصل بھائی کے ڈیرے پہ کھڑی ہے، جتنی مرضی چوائیاں کریں دودھ آپ کو پورا ملے گا۔ گائے کی ڈیمانڈ صرف 2,30,000 روپیہ، 2,30,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ بھی ہو جائے گا اور کارگو بھی فری ملے گی۔ دوسرے نمبر پہ یہ گائے آ گئی، وزن میں زیادہ ہے گائے، 44 گائے ہے، وزن بھی ہے، نسل بھی ہے، سیکنڈ ٹائمر ہے، بلیک کلر کا تھن ہے، باقی ویڈیو کال میں آپ خود قد کاٹ چیک کریں گائے کا۔ اصیل ہے، شریف ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، مارنے دھاڑنے والی نہیں ہے، آپ کے سامنے کھڑی ہے، سونے کے لیے تیاری میں ہے۔ 15-16 لیٹر دودھ اس کا سابقہ ریکارڈ ہے گائے، وجود بڑا ہے گائے کا، آپ یہ چیک کر سکتے ہیں۔ آگے جا کے اس طرح کی گائے کو بریڈ کروا لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جسم پورا ہے گائے کا، باڈی اسٹرکچر پورا ہے۔ باقی آپ ویڈیو کال میں دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی تسلی ہو جائے گی۔ دانت چیک کریں، قد کاٹ چیک کریں، آپ کا پورا حق ہے اور پوری تسلی بھی کروائیں گے فیصل بھائی آپ کو۔ اور اس کا 15-16 لیٹر ریکارڈ ہے اور اس کی جو ڈیمانڈ کی ہے فیصل بھائی نے وہ 2,60,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 2,60,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا۔ 2 گائیں آپ کو دکھا دی ہیں، دونوں کی کارگو فری ہے۔ اس کے علاوہ فیصل بھائی کہتے ہیں کہ آج کی ڈیٹ میں 22 گائے ان کے ڈیرے پہ کھڑی ہے فور سیل والی، 1.5 لاکھ سے لے کے 5-6 لاکھ تک کی گائے ہے۔ جیسے گڑ ڈالیں گے، جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا ہی میوہ ملے گا۔ باقی کی کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے، فائنل پرائس کے لیے، آپ فیصل بھائی سے، عمران بھائی سے گپ شپ کریں، ٹینشن نہیں ہے۔ جو بھی جانور آپ نے لینا ہے، چوائیاں وغیرہ، فیصل بھائی کے دروازے پہ پوری کر لیں، وہاں پر آپ کو گارنٹی پوری ہے۔ بعد میں ہے دودھ آپ کے نصیب کا، آپ سیوا کریں، ٹکڑے ڈالیں، ونڈا ڈالیں، آپ دودھ لے لیں گے۔ اگر آپ سیوا نہیں کریں گے تو پھر اس میں بیچنے والے کا کوئی قصور نہیں ہے، کوئی دوش نہیں ہے۔ قد کاٹ دیکھیں، دانت چیک کریں، ویڈیو کال پہ آپ یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں اور یہ 10-10 منٹ کے کام ہے سارے، کوئی لمبا چوڑا پروسیجر نہیں ہے کہ ابھی آدھا دن لگے گا اس کام کو، 10-15 منٹ کے اندر چوائی ہو جاتی ہے، ہر طرح کا کام بندہ 10 منٹ میں کر لیتا ہے۔ باقی ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کر دیں، کمنٹ بھی کریں، دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کریں۔